हमारा घराना औसत तबके से ताल्लुक़ रखता था, जहाँ सफ़ेद पोशी का भरम बहुत मुश्किल से कायम था। घर के हालात मुश्किल तरीन थे। कोई शे वक्त पर न मिलती, बल्कि मुझे तो कम ही मिलती, क्योंकि मैं बहनों में सबसे बड़ी थी। इसलिए मुझे कुर्बानी का हमेशा दर्स दिया जाता। बड़ी होने के बायस घर की बेशतर जिम्मेदारियां मुझ पर थीं। पे दर पे बच्चों की पैदाइश ने माँ को चरपाई से लगा दिया था। छोटे बहन भाइयों को संभालना और घर का सारा काम मुझ बड़ी की ही जिम्मेदारी थी। मेरे तो अभी तितलियां पकड़ने और हवाओं के संग झूला झूलने के दिन थे, लेकिन माँ को इसका एहसास न था। उनको हर वक्त अपनी ही पड़ी रहती थी। मैं तो यही समझने लगी थी कि वक्त ने मुझको बड़ी का लक़ब देकर मुझसे बेइंसाफी की थी। मरती क्या ना करती, छोटी सी उम्र में मैंने घर संभाल लिया। इस उम्र में मुझे तंदूर पर रोटियां लगानी पड़ी, जबकि अभी ठीक तरह से मेरा हाथ भी तंदूर तक ना पहुंचता था। उचक उचक कर रोटियां लगाने से अक्सर मेरे हाथ और बाजू झुलस जाते थे, लेकिन कोई भी पुरसाने हाल ना था। मेरी गोद में उस वक्त खिलाने के लिए बच्चा दे दिया गया जब अभी खुद मुझे गोद की जरूरत थी। घर को और बीमार माँ को संभालते संभालते मैं खुद से गाफिल हो गई। मुझे शऊर ही न आ सका। जैसे पैदाइशी अंधा समझता है कि हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, मैं भी यही समझती थी कि बड़ी बेटियां ऐसी ही होती होंगी। कई कई हफ्ते कपड़े ना बदलती, इस डर से कि मुझी को धोने पड़ेंगे। माँ भी मेरे कपड़े ना बदलवाती। अगर वो मुझको साफ सुथरा रहने को कहती तो घर के काम कौन करता। वक्त की धूल ने मुझे इस तरह लपेट लिया कि एहसास ही ना हुआ कब जवानी ने दस्तक दी और कौन सा वक्त उमंगों की पैदाइश का होता है। अच्छा कपड़ा मेरे नसीब में नहीं था। खाना मैं सबसे आखिर में खाती थी। खाना बनाती दूसरों के लिए थी, जो बच जाता वही खा लेती। मैं इन रोजो शब में ऐसी उलझी कि स्कूल भी ना जा सकी। घर में कोई मेहमान आ जाता तो मैं अपने काम में ही मसरूफ रहती। यूं दिन गुजरते रहे और मेरी जिंदगी रूखी फीकी होती गई। मेरे बहन भाई साफ सुथरे और स्कूल की मंजिलों की जानिब रवां दवा थे, लेकिन मेरी रूटीन न बदली, वही रही। कई कई दिनों तक कपड़े न बदलना। अब तो मैं खाना पकाकर और घर का सारा काम वगैरह करके अपने कमरे में चली जाती, जैसे कि मुझे घर के अफराद या दुनिया वालों से कोई सरोकार ही न था। बहन भाई अब्बू से रोजाना स्कूल जाते हुए जेब खर्च लेकर जाते और मुझे 1 रुपया भी न मिलता, क्योंकि मैं स्कूल न जाती थी। जेब खर्च तो सिर्फ स्कूल जाने वालों को ही मिलता था। जब नए कपड़े बनवाने की बात होती, कहा जाता, बेटा तुमने कहीं नहीं जाना, तुम नए कपड़े लेकर क्या करोगी, इस माह पैसे कम हैं, ये कपड़े बनवा लें, अगली दफा तुमको बनवा देंगे। मैं खामोश हो जाती। नहीं जानती थी कि एहतजाज क्या होता है, मेरा हक क्या है, मुझे क्या चीजें दरकार हैं। मेरी हर जरूरत जैसे मिट गई। मैंने जिंदगी की लुगत से लफ्ज जरूरत को भी खुरच कर फेंक दिया था। अलबत्ता कभी कभी दिल में ये बात जरूर आती कि मैं भी यूं सुबह सुबह नाज नगरे उठाऊं, किताबों से भरा बैग उठाऊं, स्कूल जाऊं, वापसी पर स्कूल के किस्से सुनाऊं। बाद में पता चला कि इस बात को ही तो ख्वाहिश का नाम दिया जाता है। मुझे स्कूल देखने की बहुत ख्वाहिश थी, मगर कभी स्कूल नहीं जा पाई। जब सारे बहन भाई खुद को संभालने के लायक हो गए, अब्बा का कारोबार भी चल निकला और मेरी जरूरत घर में कम हो गई, तो माँ को मुझे बहाने का ख्याल आया। मैं तो ये समझती थी कि बड़ी बहनों की शादी भी नहीं होती, क्योंकि शादियों पर ढेर सारे नए कपड़े मिलते हैं और नए कपड़े मेरे नसीब में नहीं थे। फिर मेरी शादी कैसे होती। आज जब इन बातों को सोचती हूँ तो खुद मुस्कुरा देती हूँ। जब मेरी शादी के मुतालिक सोचा जाने लगा तो मेरे जहन में ये सपने खुद ब खुद आए और समाने लगे। रोज ही मैं सपनों के महल बनाने लगी। एक दिन पता चला कि कुछ लोग मुझे देखने आ रहे हैं। मैंने कपड़े तो बदल लिए, लेकिन मुंह धोने और कंघा करने का वक्त न मिला। थोड़ी देर बाद माँ ने मुझे अंदर बुला लिया। इन औरतों के देखने का अंदाज बड़ा अजीब था। वो मुझे ऐसे घूर रही थीं जैसे मंडी में टटोल कर कुर्बानी का जानवर खरीदा जाता है। फिर मेरे इंटरव्यू का मरहला शुरू हुआ। नाक मुंह चढ़ाते हुए, शायद कि मेरा हुलिया इनको पसंद नहीं आया था, एक औरत ने सवाल किया, कितना पढ़ी लिखी हो। मेरी माँ के चेहरे पर एक साया सा लहरा कर गुजर गया। शायद इनको जिंदगी में पहली बार एहसास हुआ कि तालीम मेरे लिए भी जरूरी थी। मैं कोई जवाब न दे सकी। वो मुझे घूर घूर कर देखती रही। मैं उनके म्यारे हुस्न और ज़ौक़े गुफ्तगू पर पूरी ना उतर सकी। उन्होंने मुझे मुस्तरद कर दिया और मेरी छोटी बहन का रिश्ता मुंतखब कर लिया। रिश्ता अच्छा था, अम्मी खोना नहीं चाहती थी। उन्होंने छोटी के लिए हाँ कर दी। सब घर में खुशियां मनाने लगे। किसी को एहसास तक न था कि मुझ पर क्या बीती है।
میرے قریب کوئی ایسا تھا ہی نہیں جو میرے سپنوں کے تاج محل کے مسمار ہونے کی صدا سنتا۔ اس دن پہلی بار مجھے ایک اچھے ساتھی کا خلا محسوس ہوا۔ دوست سہیلیاں نعمت ہوتے ہیں، میرے پاس تو وہ بھی نہ تھے جن کو اپنے دل کی بات بتا دیتی۔ یہ ڈرامہ آئے دن ہونے لگا، کوئی مجھے دیکھنے آتے، آئے دن مجھے قربانی کی جانور کی طرح سجا کر مقتل میں لایا جاتا۔ پھر سے اپنے ارمانوں کی لاشیں گھسیٹتی بمشکل اپنے کمرے تک پہنچتی۔ آنے والے پھر میری کسی بہن کا رشتہ پسند کر کے چلے جاتے، ماں مجبور ہو کر ہاں کر دیتی۔ ایک ایک کر کے میری ساری بہنیں ان گھروں میں چلی گئیں جو مجھ کو دیکھنے آئے تھے۔ اب تو جس بہن بھائی کا بھی رشتہ ہوتا، ماں مجھ کو بد نصیب کہتی کہ پتہ نہیں نرمین تیرا بوجھ میرے سر سے کب اترے گا۔ لوگ کیا کہتے ہوں گے کہ بڑی بیٹی ہے اور چھوٹی لڑکیوں کو ہم بیاہتے جا رہے ہیں۔ گویا اب تو ماں بھی مجھ کو بوجھ سمجھنے لگی۔ میں سارا دن کولوں کے بیل کی طرح کام کرتی اور رات کو رب کے حضور گڑ گڑا کر اور رو رو کر دعائیں مانگتی، مجھے ان مسائل کا حل بتا دو یا اللہ، میں اس زندگی سے تو اس دنیا سے چلے جانا ہی اچھا ہے۔ میں سمجھتی تھی کہ میری قسمت میں دوسروں کی خدمت کرنا ہی لکھا ہے۔ بہنوں کی شادیاں ہو گئیں تو ان کی جگہ بھابیاں آ گئیں۔ بہنیں بات بات پر جھڑکتی تو نہ تھی، بھابیاں تو طنز کے تیر چلانے سے نہ چوکتی۔ میں اب بھی سارا دن کام کرتی، ماں پھر ماں ہوتی ہے، اس عالم میں مجھ کو دیکھ کر بہت کڑتی تھی، کہتی نہ جانے تجھ بدقسمت کے نصیب کب جاگیں گے۔ بھائی پہلے ہی مجھ کو کچھ نہ سمجھتے تھے، اب میری حالت خادمہ سے بدتر ہو گئی۔ ایک دفعہ بڑی بھابھی کے کمرے سے گزری تو وہ میری دوسری بھابھی سے کہہ رہی تھی، اس کے سر میں سفید بال آنے کو ہیں، لگتا ہے اب تو عمر بھر کنواری ہی رہ جائے گی، اس کا ستارہ بڑا بھاری ہے۔ وہ مجھ کو حقارت سے دیکھتی جیسے میری شادی نہ ہونا میرے کسی عیب کی گواہی ہو۔ ایک دن بھابھی نے کہا، نہ جانے کب یہ اس گھر سے جائے گی، اس روز تو ہم شکرانے کی نفل ادا کریں گے۔ اس دن میرا دل ایسا تڑپا کہ جیسے ابھی بند ہو جائے گا۔ میں نے خدا سے کہا، اے میرے اللہ، مجھے اس جہنم سے نجات دے۔ قسمت کو اس دن مجھ پر رحم آ ہی گیا۔ ہمارے پڑوس میں نئے لوگ آ کر آباد ہو گئے۔ ان کا کنبہ 4 افراد پر مشتمل تھا۔ لڑکی جس کی عمر 30 سال ہوگی، اس لڑکی یعنی نرگس کا بھائی امجد جو کہ 35 سال کا، اس کا 4-5 برس کا بیٹا اور ایک بوڑھی ماں تھی۔ یہ لوگ بہت پیسے والے تھے۔ انہوں نے مکان کو نئے طرز پر تعمیر کرایا تو وہ مجھے کسی محل کی طرح معلوم ہوتا تھا۔ میں اکثر چھت پر جا کر اس گھر کو دیکھا کرتی۔ امجد کا چھوٹا بچہ بھی چھت پر کھیل رہا ہوتا تھا۔ اپنے گھر کے لان میں کھیلتا ہوا یہ ننھا منا معصوم بچہ مجھے بہت اچھا لگتا۔ ایک دن میں نے اسے اپنے پاس بلایا، وہ آ گیا۔ میں نے اسے پیار کیا تو وہ بہت خوش ہوا۔ اب وہ میرے پاس روز آنے لگا۔ مجھے اس کی زبانی معلوم ہوا کہ وہ چھوٹا تھا کہ اس کی ماں اللہ میاں کے پاس چلی گئی تھی۔ مجھے بہت دکھ ہوا اور میں اس کا اور زیادہ خیال رکھنے لگی۔ ایک دن وہ بچہ مجھ سے ملانے اپنی آنٹی کو لے آیا۔ نرگس بہت اچھی تھی، مجھ سے کہنے لگی کہ یہ تو آپ سے چند دنوں میں ہی مانوس ہو گیا ہے، گھر میں بھی سارا وقت آپ کے بارے میں باتیں کرتا رہتا ہے، اس کی زندگی میں ایک بہت بڑا خلا ہے، یہ ہر عورت میں ممتا تلاش کرتا ہے۔ اب نرگس کبھی کبھار ہمارے گھر آ جاتی، میری اس کے ساتھ دوستی ہو گئی۔ بھابیاں تو محض اس وجہ سے نرگس کی آؤ بھگت کرتی کہ یہ دولت مند گھرانے سے تھی۔ بڑی بھابی نے تو ان کی دعوت بھی کر دی، وہ اپنی بہن کا رشتہ اس دولت مند گھرانے میں کرنے کا سوچ رہی تھی۔ جس دن دعوت تھی بھابی نے اپنی بہن کو بھی بلوا لیا۔ میں حسب معمول کھانا پکانے میں مشغول تھی اور بھابی کی بہن سج سنور کر نرگس اور اس کی والدہ کا انتظار کر رہی تھی۔ اتنے میں وہ لوگ آ گئے۔ منا اور نرگس میرے پاس کچن میں آ گئے۔ امی، بھابی، ان کی بہن، نرگس کی والدہ اور ان کے بھائی کے ساتھ ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ تبھی منا ضد کر کے مجھے ڈرائنگ روم میں لے گیا، وہ چاہتا تھا کہ میں اس کے ابو سے ملوں۔ امجد بہت خوبصورت اور زبردست شخصیت کے مالک تھے۔ میں نے بھی کبھی ایسے ہی جیون ساتھی کی خواہش کی تھی، لیکن اب تو وقت کی دھند نے ان نقوش کو دھندلا دیا تھا۔ اس دن کے بعد نرگس اور بھی زیادہ مجھ پر توجہ دینے لگی۔ وہ مجھے اچھے اور صاف کپڑے پہننے کا کہتی، خود میرے بال سنوارتی۔ غرض چند روز کی محنت سے مجھے بالکل ہی بدل کر رکھ دیا۔ میرے دل میں ایک بات کھٹکتی تھی کہ نرگس آخر مجھ پر اتنی توجہ کیوں دے رہی ہے۔ آخر ایک دن یہ معمہ بھی حل ہو گیا۔ نرگس کی امی نے اپنے بیٹے کے لیے میری ماں سے میرا رشتہ مانگ لیا۔ ماں کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہ تھا اور میں خوش تھی کہ اب ہمیشہ منع کے ساتھ رہوں۔
قسمت میں انتظار لکھا تھا، لیکن میری قسمت بہت اچھی نکلی۔ اپنا گھر، پیار کرنے والا شوہر، محبت کرنے والی نند اور ماں سے بڑھ کر چاہنے والی ساس، ایک پیارا سا بیٹا بھی جس کی چہکاریں میرا دل خوش کر دیتی تھی۔ میرے صبر کا میٹھا پھل مجھے ایک طویل انتظار کے بعد ملا تھا۔ میں نے خواب دیکھنا چھوڑے تو خواب زندگی کا حاصل بن کر ملے۔ بے شک میری زندگی میں درد انگیز لمحات بہت آئے۔ اپنی حسرتوں اور مرتی خواہشوں کا زہر میں نے قطرہ قطرہ پیا تھا۔ آج جب پچھلی زندگی کی جانب مڑ کر دیکھتی ہوں تو ذہن کی کھڑکیاں جیسے کسی تیز طوفان سے بجنے لگتی ہیں۔ اب تو میں ان گزری باتوں کے متعلق سوچنا بھی نہیں چاہتی کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب۔ لیکن سب سے خفا سہی، اپنی ماں سے میرا دل ناراض نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے کہ انہی کی دعا لگی ہے کہ مجھے ایسا بھرا پورا اور ہنستا کھلکھلاتا چمن مل گیا ہے۔ آج میں اپنی زندگی سے بہت خوش ہوں۔ پہلے جو زندگی اور اس سے جڑی ہر خوشی سے منہ موڑے رکھا تھا، اب ان باتوں پر خود کو ہی احمق کہتی ہوں۔ سچ ہے، وقت بدلتا ہے، وقت کبھی بھی ایک سا نہیں رہتا اور جشن باد صبح نہیں رکتا۔